أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت. بڑی پسند بھی فرماتا ہے قبول بھی فرما لیتا ہے. یہ مرحوم چودھری صاحب زندگی کے اندر میرے آقا مولا نے فرمایا اپنے مرد جو مرنے والے ہیں ان کے فضائل ان کی اچھی عادات ان کے اخلاق کا ذکر کیا کرو, اپنے مرنے والوں کے اخلاق کا ذکر کیا کرو, یہ ان کے لیے صدقہ جاریہ ہوتے ہیں. ہیں جی, تو جو چودھری صاحب مرحوم و مغفور با اخلاق انسان تھے, اللہ کریم ہم سب کو اخلاق عالیہ نصیب فرمائے اور زندگی اتباع مصطفیٰ کے اندر عشق مصطفیٰ کے اندر اور اپنی معرفت کی نورانیت کے اندر گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علیہ الا البلاغ. الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم على هدى من ربهم وأولئك هم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. قبری وقین عذاب الحشری وقین عذاب السقری وقین حساب المیزان وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز و یا غفار و یا رب العالمین. میں مجتہدین فقہاء کرام جتنے فوت چکے ہیں سب کی بخشش اور مغفرت فرما دے, درجات بلند فرما. پاک پروردگار عالم جن کے لیے کوئی دعا گو نہیں حالت اسلام کے اندر فوت چکے ہیں ان کی بھی بخشش اور مغفرت فرما دے. الہ العالمین ہمارے سابقہ
صغائر قبائر گناہ معاف فرما، آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین نیکی سے محبت عطا فرما، جو راستہ تیرے اور تیرے محبوب کے در پاک کا شانہ اقدس کی طرف جاتا ہے، اللہ اپنی معرفت والا راستہ، اپنے محبوب کی محبت والا راستہ عطا فرما، الہ العالمین بارے دیگر دعا کرتے ہیں اللہ چودھری خالد حسین صاحب مرحوم و مقبول کے یہ سارے ثواب کے لیے 25,000 کلمہ طیبہ، 25,000 تسبیحات اور جو 15 پارے اس کے علاوہ سورہ یاسین اور جتنے بھی اس پورے ہفتے کی درس کے اندر پڑھائی کی گئی، اللہ سب کا ثواب مرحوم کو اس سارے ثواب کرتے ہیں قبول، اس کلام مقدسہ کی برکت سے، قرآن کریم کی نورانیت کی برکت سے مرحوم کی قبر کو روشن و منور فرما، قبر کی جملہ مناظر کو آسان فرما، قبر تا حد نگاہ کشادہ فرما، قبر کو بکائے نور فرما، اور قبر کے اندر حسنین کریمین کے نانے کی آمد اور زیارت مصطفیٰ عطا فرما، زندگی کے اندر مرحوم نے جو نیکیاں کی اللہ ان نیکیوں کو قبر حشر میں بخشش کا ذریعہ بنا دے، الہ العالمین ہم سب کو اعمال صالحہ اخلاق عالیہ اپنانے کی توفیق عطا فرما، اللہ ظاہراً باطناً ایمان کی زندگی نصیب فرما، قلوب کے اندر محبتیں عطا فرما، بغض نفرت حسد و کینے سے محفوظ و معمون فرما، آپس کے اندر مسلمانوں کو اتفاق اور اتحاد نصیب فرما، باطر الدگار عالم سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے ہماری ساجزانہ دعا کو اپنی بارگاہ کے فرما، صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، الہ پانا دے لڑ لگیاں بس